وزیراعلی پنجاب شہباز شریف 10 سے زائد گاڑیوں کے پروٹوکول کے ساتھ ڈی ایچ کیو ہسپتال وہاڑی پہنچے اور ہسپتال میں مختلف منصوبوں کا افتتاح کیا۔ منصوبوں میں وزیراعلی پنجاب نے پیتھالوجی لیب، سٹی سکین، لیپروسکوپی مشین کا بھی افتتاح کیا۔ افتتاح کے بعد میڈیا سے گفتگو میں وزیراعلی نے جنوبی پنجاب میں صحت کے مزید منصوبوں کے افتتاح کا اعلان بھی کیا۔ پورے پنجاب کے ہر ضلع کے اسپتال میں ہیپاٹائٹس کی بیماری کا علاج کرنے کے لیے ہم نے فلٹر کلینکس قائم کر دیے ہیں اور میں نے آج یہاں پر وہاڑی میں اس کا افتتاح کیا ہے۔ وزیراعلی پنجاب کا کہنا تھا کہ صحت کے منصوبوں میں انقلاب لے کر آئے ہیں۔ سٹی سکین کی 8 مشینیں پنجاب میں فنکشنل ہیں جبکہ مزید 20 مشینیں فنکشنل کی جائیں گی۔ وزیراعلی پنجاب نے اس موقع پر سیاسی حریف عمران خان کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا۔ کے پی کے اور پنجاب کے صحت کی سہولیات کے موازنے کا چیلنج بھی کیا۔ وہ جو دعوے کرتے ہیں دن رات اور 11 نکات بتاتے ہیں، وہ بتا تو دیں کہ انہوں نے کے پی کے میں کتنے ہاسپٹل ویسٹ انسولیٹر مشینیں لگائی ہیں۔ کے پی کے میں یہاں پر ابھی 300 بیڈ کا اضافہ ہوا ہے۔ کیمرہ مین تنویر گیلانی کے ساتھ بلال نیازی، ملتان۔